नाज़रीन, हम मौजूद थे ख़वातीन कैदियों की जेल में, जहां हमने कोशिश की कि उनके मसाइल से आगाही हासिल की जा सके, अपने तमाम नाज़रीन को वो तमाम मसाइल दिखाए जा सकें जो वो झेल रहे हैं, जिस मुश्किल की ज़िंदगी वो गुजार रहे हैं। जो कुछ हमने देखा, लेकिन दरहकीकत ख़वातीन कैदियों के मसाइल हैं क्या। हम यहाँ पर मौजूद हैं इंसानी हकूक़ की तंजीम अंसार बरनी ट्रस्ट में, उनके वाइस चेयरमैन अंसार बरनी ट्रस्ट के हवाले से बात करेंगे। सारिम बरनी साहब वाइस चेयरमैन हैं यहाँ के, उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि दर हकीकत पस पर्दा मसाइल हैं क्या। देखिए, जेलों में यकीनन बहुत सारे मसाइल होते हैं और हैं, और जो बात आप कर रही हैं, अगर आप कैमरा लेकर के जाती हैं या एक वीआईपी स्टाइल में आप वहाँ जाती हैं तो यकीनन वहाँ आपको सब कुछ अच्छा ही के नारे लगते हैं और सब कुछ अच्छा ही नज़र आता है। और इतनी ज़रूरत उन लोगों में नहीं होती है कि उन्होंने वहीं डेफिनेटली रात गुजारनी है, दिन गुजारना है, फिर उनके साथ वो कुछ किया जाता है जो कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तो वो कभी भी वहाँ रहते हुए ये नहीं बताएंगे कि असल हकाइक अंदर क्या है। वो यही बताएंगे कि सब कुछ ठीक है और हमारा बड़ा ख्याल रखा जाता है। वो एक जैसे तोते को पढ़ा दिया जाता है, वो सबक उनको पढ़ाया हुआ होता है, वो उन्होंने हर किसी के सामने वही सबक पढ़ना होता है। उनकी अगर आपने कैदियों की असलियत देखनी है, उनके अंदर हकाइक क्या है, तो फिर आप जेल से बाहर देखें। जब वो तारीखों पे आते हैं और उनको ये बताएं कि हम नहीं बताएंगे, या जिस वक्त वो जो है इस वक्त वहाँ पे होते हैं, केसेस ख़त्म होने के बाद जो उनके हकाइक होते हैं तब सामने आते हैं। हमारे यहाँ बड़े अफसोस की बात है, ये बातें हमें नहीं, ये बातें हम सबको पता है। यानी जुडिशरी में भी पता है, पुलिस को भी पता है, निज़ाम को भी पता है, हुकूमत को भी पता है। कैदियों को उनकी बेहतर जो है ज़हनी ट्रीटमेंट की जाती है। मैं समझता हूँ उनसे ज़्यादा ज़रूरत उधर के स्टाफ को है। उधर के जो सिपाही है उससे लेके ऊपर सुपरिटेंडेंट तक के, उसको जो है इंसानियत का दर्स देने की ज़रूरत है, उसको बताने और समझाने की ज़रूरत है कि आपने लोगों से किस तरीके से पेश आना है। जब वो लोग सही से पेश आने शुरू हो जाएंगे तो कैदी खुद ब खुद वो सही होना शुरू हो जाएंगे। रही बात वहाँ कटाई, सिलाई और हुनर, ये सब इतनी देर का हुनर होता है जितनी देर कोई जाता है। उसने एक जुर्म किया है, उसकी एक सज़ा है, और सज़ा इसलिए नहीं दी जाती कि उसको इतना बुरी तरीके से रखा जाए कि और पहले से ज़्यादा बुरा बन के माशरे में आए। सज़ा इसलिए दी जाती है कि वो अपने जुर्म की तौबा करके जुर्म से हट जाए, पीछे हो जाए। हमारे यहाँ जब जेल में जाती है वो औरत, तो उसको ऐसी ट्रेनिंग मिलती है, वहाँ जाके ऐसा सबक मिलता है कि वो बेगुनाह है या गुनाहगार है। वहाँ जाके वही सोचती है और मजबूर हो जाती है कि अब मैं ज़रूर अच्छा बड़ा गुनाह करके आऊँगी ताकि मैं यहाँ भी फ़ख्र से रह सकूँ। तो हमें उस चीज़ को दूर और ख़त्म करने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कहता कि जेलों में एयर कंडीशन लगा दें, मैं ये नहीं कहता कि उनको बेहतरीन बिस्तर दे दें, लेकिन उनको एक अच्छी ज़रूरत की ज़िंदगी और उनकी सेहत के मुताबिक उनका ख्याल रखना वो ज़रूरी है। हमारा कानून, हमारा मज़हब, हमारी इंसानियत, ये सब हमें यही दर्स देती है। दोएम, आखिर हमारे यहाँ ऐसी जेलें क्यों हैं कि उधर सीटियाँ बजा के जाना पड़ता है? इसलिए कि होशियार हो जाओ, मेहमान आ रहा है। हमारे यहाँ ऐसा निज़ाम क्यों नहीं है कि खुली रॉ हो, शीशा लगा हुआ हो, जो विजिटर्स आते हैं वो वहाँ से देखते हुए जाएं उनको, और उसमें पाबंदी नहीं हो, जिस वक्त जो विजिटर उनको विजिट करना चाहता है देख ले, या ऐसे कैमरे लगे में हो कि आप जा करके उन रूम्स में जाके जो चाहें आप उसको जो है ना जेल का रूम देख सके, ताकि आपको असल चीज़ें सामने आए। जो उधर बाज़ाहिर जेल है बड़ी साफ सुथरी नज़र आती है, जो उसके जो वॉशरूम्स हैं जो वो यूज़ कर रहे हैं, कभी आप वो जा करके तो देखें उनका क्या हाल है। कभी आप उनके पीने का पानी तो ज़रा टेस्ट करवाएं, देखें उसका क्या हाल है। कभी उनके किचन को तो जाके ज़रा चेक करवाएं, देखें उसका क्या हाल है। जितनी चीज़ें देखने की हैं जो चलते फिरते नज़र आती हैं वो सब बहुत अच्छी नज़र आती हैं। जो ख़राब वार्ड होते हैं उनको बंद कर देते हैं, वक्ती तौर पर उनको ट्रांसफ़र कर देते हैं अच्छे वार्ड में कि मीडिया आ रहा है या लोग आ रहे हैं उनको दिखाना, उनको कहते हैं सर ये बंद पड़े हुए। मेरे पास स्टाफ मेरे अंडर काम कर रहा है, उसे मेरे से बहुत सारी शिकायतें होंगी, लेकिन आप ज़रा पूछ के तो देखें मेरी मौजूदगी में कोई शिकायत करेगा क्या? कोई भी नहीं कर सकता। ये तो स्टाफ है जिसके पास पूरा अख्तियार है कि आज हम नौकरी छोड़ें और कहीं और कर लें, लेकिन वो कैदी है, वो उसकी कैद में है, और उस कैद में है जहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। आप जाते ही जो उस पर अटैक किया जाता है उसकी वजह यह है कि इसको पहली ही रात अजाब बना दो, और उसको बाकायदा फ़ोन जो है प्रोवाइड किया जाता है ताकि फैमिली से जो है डिमांड करे, पैसे मंगवाए। पहले ये पुलिस खुद करती थी, अब पुलिस अंदर कैदियों ही से ये काम कराती है। अपने जो उनके कैलिबर के लोग होते हैं, उनकी सोच के लोग होते हैं, उनको अपना बना करके उनको वहाँ का बड़ा बना देते हैं, और फिर वो जुल्म सितम करते हैं। और अगर आप कंप्लेन करें कि बड़े ऊपर से आ जाएं तो कहते हैं अरे हम अभी सही करते हैं और हम उसको यूं कर दिया, हमने बन बाट कर दिया।
تو یہ سب ایک ڈرامائی شکل دے دی گئی ہے اس کو پوری کی پوری. اور بند بورڈ یا 2 ہاتھ اگر مار دیے تو آپ کے سامنے مارے, پیچھے تو پھر وہی وہاں کا بادشاہ بنا ہوا ہے. اور آپ کتنی بار کسی کو کمپلین کریں گے؟ تو لوگ مجبور ہو کر کے اپنا منہ نہیں کھولتے. اگر سزا ہے تو فوری ہونی چاہیے, جزا ہے تو فوری ہونی چاہیے. بیل کا نظام بھی میں کہتا ہوں ہمارے یہاں ختم ہو جانا چاہیے. ضمانت نہیں ہونی چاہیے. ضمانت ایک حد تک ایک آپ لمٹ بنا دیں کہ ود ان 2-3 منتھس میں جو ہے کیس ڈیسائیڈ ہو جائے گا, یا قیدی ہے وہ یعنی مجرم ہے وہ یا مجرم نہیں ہے وہ. ہمارے یہاں تو پتہ ہی نہیں چلتا, اتنے بڑے بڑے بھیانک جرموں میں بند ہوتے ہیں, اس کے بعد وہ بری ہو جاتے ہیں, باعزت شہری بن کے پھر آ جاتے ہیں وہ سامنے, پھر جرم کرتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں, پھر اس پورے ایک نظام اور سسٹم کو صحیح ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں بڑی خوش عورتیں, کچھ این جی اوز جو مقصد میں یہ کہوں گا کہ بیرونی فنڈنگ پہ چل رہی ہیں کہ دکھانے کے لیے دیکھو جی ہم نے کتنا بڑا تیر مارا. آپ یقین مانیں یا جتنے چاہے قانون بنا لیں کوئی فرق نہیں پڑے گا جب تک یہ ذہنی سوچ نہیں بدلی جائے گی, جب تک ذہنی نظام نہیں بدلا جائے گا, اور جب تک اچھے لوگ سامنے نہیں آئیں گے. ابھی میں جیل وزٹ پہ تھا تو ایک لڑکی نے میرے سامنے بھی وہ باتیں کی. میں نے اس کو کہا کہ دیکھو مجھے ایک بہت بڑا عرصہ ہو گیا اس فیلڈ میں, اور کون گناہ گار ہے, جتنی ہے سب سے پوچھو, سب کہیں گی ہاں ہم بے گناہ ہیں, ہمارے ساتھ زیادتی, ہماری فلاں سے دشمنی تھی, فلاں سے دشمنی تھی. وہ لوگوں سے بلوانے کے طریقے ہوتے ہیں. پھر ہر آدمی آتا ہے, ان کی تو وہ یعنی وہ سمجھتے ہیں ہماری تفریح کرنے آتے ہیں, ہمارا مذاق اڑانے آتے ہیں, ایسے ہمدرد بن جاتے ہیں تھوڑی دیر کو, پھر بعد میں جو ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں, تو وہ نہیں بتاتے. لیکن میں اس یقین سے کہتا ہوں اگر میں جا کر کے کسی سے پوچھوں گا اور ایک بار اگر وہ کہہ بھی دے, کیونکہ وہ مجھے اگر نہیں سمجھی, نہیں جانتی مجھے, تو دوسری بار جب جاؤں گا تو اس کو پوری معلومات ہو چکی ہوگی اور وہ سچ بولے گی. جس لڑکی کی میں بات کر رہا ہوں وہ ایک بہت خطرناک کیس کے اندر وہاں جیل میں تھی, اور اس نے پوری الف سے یہ تک کہ مجھے اپنی سٹوری پھر سنائی کہ میں کس کس طریقے سے آئی اور میرے ساتھ کیا کیا کچھ ہوا. اور میں یقینی یہ دلاتا ہوں کہ میں تمہارے یہ کہنے سے تمہیں ہیلپ نہیں کروں گا کہ ہم مظلوم ہیں. میں تمہیں ہیلپ تب کروں گا جب تم اپنا جرم بتاؤ گے کہ ہاں ہم نے یہ جرم کیا تھا اور ہمارے ساتھ فلاں فلاں مجرم تھے, ہمیں جو ہے زیادہ سزا دے دی گئی, ان کو کم سزا دی گئی ہے, یا ان کو تھانے سے جو ہے پیسے لے کے چھوڑ دیا گیا. تو پھر ان کو ایک یقین ہوتا ہے کہ ہاں کوئی ایسا ہے جو ہمارا ساتھ دے گا. اور اب اگر ہمیں سزا بھی ہو تو ہمارے جرم کی سزا ہوگی, ہمیں وہ بھگتنی ہے, کیونکہ ہم نے مر کے اللہ کو منہ دکھانا ہے. تو وہ دنیا میں سزا ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ سے بھی شاید معافی ہو جاتی ہے. وومن جیل کراچی کی بات کرتے ہیں تو دیگر جیلوں سے واقعی بہت اچھی جیل ہے یہ ایک سچی بات ہے یہ. لیکن بہت ساری پرابلمز ہیں جیل کے اندر جو ان کو بھی خود بھی پتہ ہے, مگر ایسا نہیں ہے کہ ان کو نہیں پتہ. لیکن وہ بھی ایک طریقے کے جو ہمارے جیل کے سپرنٹینڈنٹس ہیں وہ بھی تو قیدی ہوتے ہیں نا, ان کے اوپر بھی تو کوئی بیٹھا ہوا ہوتا ہے نا, وہ بھی اپنا اس طرح منہ نہیں کھول سکتے کیمرے کے آگے. لیکن ہمارے اوپر کوئی نہیں ہے سوائے خدا کے, ہم نے اس کو جواب دینا ہے. ہم اپنا منہ دھڑلے سے کھولتے ہیں اور جو سچ ہوتا ہے وہ بتانا پسند کرتے ہیں. اس کا مقصد یہ مسائل ہمیں آپ کو سب کو پتہ ہے, اس کا حل ہونا چاہیے, اور حل تب ہوگا جب ہم سب کو فری ہینڈ ملے گا. یہ جو جیلز ہیں ان کو این جی اوز کے ہینڈ اوور کر دینی چاہیے, ان کو رکھنے کا پورا نظام, کھلانے پلانے کا, جیل بھیجنے کا, جیل سے کورٹ بھیجنے کا جو نظام ہے سارا, وہ سب ان کے پاس ہو, پولیس کے پاس نہ ہو, کیونکہ اس میں بے انتہا کرپشن ہے. اور اس نظام کے اندر این جی اوز کے ساتھ این جی اوز ایسے لوگوں کو وہاں لا کے بٹھائیں جو بڑے بڑے اچھے تاجر ہیں, ان کی فیملیز ہیں, سماجی کام کرنا چاہتی ہیں, اچھا اپنے بخشش کے لیے لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, ان کو لا کے وہاں بٹھائیں اور سب نظام وہ سنبھالیں. ان کے کھانے پینے کی اشیاء کیسی ہیں, ان کے پہننے اوڑھنے کی چیزیں کیسی ہیں, ادھر کوئی بیماریاں تو نہیں پھیل رہی, کوئی پریشانیاں تو نہیں, یہ سارا ان کے پاس ہو. سیکیورٹی جو ہے وہ پولیس کے پاس ہو, اور سیکیورٹی صرف جیل کے باہر ہو, جیل کے اندر سیکیورٹی نہیں ہو. جیل کے اندر وہ سماجی کارکن, وہ این جی اوز, وہ لوگ جو اپنی بخشش کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ ہوں, تاکہ وہ نہ صرف اپنی بخشش کے لیے کام کر پائیں بلکہ دوسروں کی زندگی اور زندگی کی بات کو بھی آسان بنا دیں. بہت شکریہ سارم برنی صاحب آپ کا. ناظرین ہم موجود تھے انصار برنی ٹرسٹ کے وائس چیئرمین سارم برنی صاحب کے ساتھ, ان سے جاننے کی ہم نے کوشش کی کہ در حقیقت مسائل ہیں کیا. ہم نے جو دنیا آپ کو دکھائی وہ جیل کے اندر کی دنیا تھی, لیکن ان کا کہنا یہی تھا کہ کیمرے کے سامنے تو وہی دکھایا جاتا ہے جو وہ دکھانا چاہتے ہیں. در حقیقت ان خواتین قیدیوں کے مسائل کیا ہیں وہ روز ان سے نبرد آزما ہوتا ہے. کیسے ان مسائل کا حل نکالا جائے گا, کیسے ان کے
دکھوں کا تدارک کیا جائے گا. ان کے پاس بھی کچھ ایسی چیزیں تھیں جو ہم سے انہوں نے شیئر کی. ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر این جی اوز کے حوالے کر دیے جائے اور پولیس کو صرف سیکیورٹی دی جائے تو یقیناً تمام مسائل کا بہتر طور پر حل نکالا جا سکے گا. آج کے مسئلہ کیا ہے میں اب تک کے لیے اتنا ہی. پھر کسی نئی جگہ اور کسی نئے مسئلے پہ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان.